کہتے جی کہ شادی کرنا خاندان میں بہتر ہے یا غیر برادری میں، یہ معاملے اللہ کے ہاتھ میں، جہاں اللہ چاہیں گے وہی ہو۔ باقی خاندان کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ خاندان کی لڑکیاں دیکھی بھالی ہوتی ہیں، بندے کو پتہ ہوتا ہے ان کے کریکٹر کا، ان کے کردار کا، ان کے عمل کا۔ اسی لیے تو انگریزوں نے منع کیا ہے نا کہ آپس میں شادیاں نہ کرو تاکہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو جب تک تمہاری یہ تحقیق آئی نہیں آئی تھی، اس وقت تک تو لوگ کرتے رہے، کوئی بیماری نہیں ہوئی۔ اور حضور کے حضرت علی رشتے دار تھے کہ نہیں تھے؟ چاچے کے بیٹے تھے، تو حضور نے بیٹی ان کو نہیں دی،